نبی آسرا آسرا کہ کل جہان دا نبی آسرا کل جہان دا نبی دا آسرا ہے ماں حسین دی خدیجہ آمنہ تے ہوا آسیا خدیجہ آمنہ تے ہوا آسیا انہاں دی پیشوا ہے ماں حسین دی نبی آسرا کل جہان دا نبی آسرا کل جہان دا نبی دا آسرا ماں حسین دی نبی آسرا شاہ است زہرا دا لالے اپنی ماں دی وجہ تو دینے پنا بے مثالے اپنی ماں دی وجہ تو پچھتے سہی شانے نا دی میں جے کھاکی بندیاں کھولوں حجابِ مصطفیٰ حجابِ مصطفیٰ حجازِ مرتضیٰ نمازِ انبیاء ہے ماں حسین دی نبی آسرا ایک بار دونوں ہاتھ کو بلند کر کے کہنا ہے کہ یا زہرا یا ایسے نہیں ایسے نہیں کیونکہ مخدومہ کا دن ہے اور وہ زارہ ہے جس کے آنے پہ میرا رسول اٹھ کے کھڑا ہو جاتا ہے آج اپنے اپنی جگہ پر کھڑے ہو جائیں کھڑے ہو جائیں جناب زہرا کی تکریم پر اور اپنے اپنے موبائل آن کریں اور لوگوں کو بتائیں کہ سنی مخدومہ کا ذکر کیسے کرتے ہیں دونوں ہاتھ کو بلند کر کے بتانا ہے کہ خدا کی قسم زہرا کا ذکر کیسے کیا جاتا ہے سٹیج والے احباب انشاءاللہ جناب مخدومہ کا صدقہ اللہ حضرت صاحب کو سیتا فرمائے بقایا تو اس تمام احباب کہیے گا کہ یا زہرا دونوں ہاتھ کو لہرا کر کہیے گا یا زہرا اپنی اپنی جگہ پر کھڑے ہو جائیں کھڑے ہو جائیں آگے نہ آئیں زہرا یا زہرا یا زہرا یا زہرا یا زہرا یا دونوں ہاتھ کو بلا کر پانچ دفعہ کہنا ہے کیا کہنا ہے پانچ دفعہ پانچ دفعہ سہارا یا سہارا سیدا طیبہ طاہرہ راکیا آمینہ ساجدہ مخدومہ معصومہ یا یہاں کی ملکہ وفا کی آیت حجاب کی سل سبیل زہرا زمان بار کی عدالتوں میں نساء کی پہلی وکیل زہرا یہاں زہرا یہاں زہرا یہاں کے ماتھے کا تاج زہرا وفا برسی کی لاج زہرا رسول یہ ہے کرے گی جنت پہ راج زہرا جو تیرے شوہر سے بغض رکھے جو تیرے شوہر سے بغض رکھے مریض ہے لا علاج زہرا زمان بارے میں جو بٹ رہا ہے تیرے گھر کا اناج زہرا یا زہرا زہرا یا زہرا یا زہرا یا زہرا زہرا نہ پوچھ میرا حسین نہ پوچھ میرا حسین ایسے بھی ہے جو حسین والا کہیے گا کہ ایسا بادشاہ حسین جس کا حسین بادشاہ ہے آج اس کی والدہ کا ظہور ہے نزول ہے اے با ملاقات نہ کرے پیچھے ہٹ جائے بس اپنے دل میں تمنا رکھیے گا اور کہیے گا کہ ایسا بادشاہ حسین جو حسین والا ہے کہیے گا کہ ایسا بادشاہ حسین ہے یا حسین ہے اصل شین شاہ حسین ہے یہ بات کس قدر حسین یہ بات کس قدر حسین جو کہہ گئے
मोहीन उदी के दीन की बना हुसैन है क्या हुसैन है ऐसा बादशाह हुसैन है जगह जगह है जलवागर जलवागर तलू में गरूब में गरूब में है दाएं में है बाएं में शमाल में जनूब में जनूब में पता जदीदियत बता छुपेगा कहाँ सर तेरा के हर तरफ खड़ा हुसैन है या हुसैन हुसैन वाले एक दफा कहिएगा जो मदीना और करबला जाना चाहता है ऐसा बादशाह हुसैन है या हुसैन है असल शहनशाह हुसैन है या हुसैन है ऐसा बादशाह हुसैन है या हुसैन।